جی السلام علیکم، میں ہوں محمد دانش۔ آپ سب کو کوڈ ڈاٹ میتھ میں ویلکم کرتے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا یہ ٹائپنگ کا کورس جاری ہے اور آج کی ہماری 3rd ویڈیو ہے۔ میری 2 ویڈیو اس کورس پر ہو چکی ہیں۔ اگر آپ نے وہ ویڈیوز نہیں دیکھی تو آپ پہلے وہ ویڈیوز دیکھیے گا، پھر اس ویڈیو پر آئے گا تاکہ آپ کو مکمل انفارمیشن ہو سکے۔ سب سے پہلی ویڈیو میں میں نے آپ کو کی بورڈ کے لے آؤٹ کے بارے میں بتایا تھا، اور پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہوم روز پر ہم کون کون سی انگلی پریس کرتے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک مرتبہ پھر وہ چیز ریپیٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو کوئی دقت پیش نہ آئے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو ہوتی ہے روز، اس کو ہوم روز کہتے ہیں، بالکل ہوم والا کام کرتی ہے۔ یہ اپر رو کہتے ہیں، اس کو باٹم رو کہتے ہیں، پھر اس کو نمبر رو کہتے ہیں۔ یہ سپیس بار کا بٹن ہے، یہ شفٹ کا بٹن ہے، یہ انٹر کا اور یہ بیک سپیس کا۔ اور اس کے بارے میں نے آپ کو مکمل انفارمیشن دی تھی کہ اس کو ہوم روز کیوں کہتے ہیں، اس کو نمبر روز کیوں کہتے ہیں، اور ان کو اپر رو اور اس کو باٹم رو کیوں کہتے ہیں۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھی تو آپ سے گزارش ہے کہ وہ ویڈیوز دیکھ لیجیے گا۔ اور پھر سیکنڈ ویڈیوز میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے ہوم روز پر انگلیاں کیسے رکھنی ہیں۔ تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کے پاس یہ 10 انگلیاں ہیں، تو ان میں سے ہم ان 4 کو استعمال کرتے ہیں، ان 4 انگلیوں کو استعمال کرتے ہیں، اور پھر ان دونوں میں سے ایک انگوٹھی کو استعمال کرتے ہیں۔ اگر ہم ہر کام لیفٹ سے کرتے ہیں تو پھر لیفٹ کا انگوٹھا استعمال کریں گے، اگر ہم رائٹ سے کرتے ہیں تو پھر رائٹ کا انگوٹھا استعمال کریں گے۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہوم روز جو ہے اس پر انگلیوں کو کیسے رکھنا ہے۔ تو پہلے ایک چھوٹی انگلی، پھر ایس، پھر ڈی، پھر ایف، پھر سیمی کولن، ایل، کے، جے، اور اس پر سپیس بار پر انگوٹھا رکھنا ہے۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جی اور ایچ یہ جو ورڈز ہیں ان پر کوئی انگلی نہیں رکھنی، لیکن ہم نے ان کو پریس تو کرنا ہے۔ تو پھر ہم ان کو کیسے پریس کریں گے، آج اسی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ تو پہلے آپ دیکھیے گا کہ میں نے آپ کو کیسے بتایا تھا کہ انگلیاں کیسے رکھنی ہے۔ تو اے، ایس، ڈی، ایف، سیمی کولن، ایل، کے، جے۔ اب یہ انگلیاں تو ادھر ہو گئی، یہ انگوٹھا سپیس بار پر ہو گیا۔ ہماری تو 3 انگلیاں تھیں، لیکن باقی بٹن کو بھی پریس کرنا ہوگا، تو ان کو کیسے پریس کریں گے۔ اب یہ دیکھیں کہ جو ہمارا جی ہے وہ کس ورڈز کے ساتھ ہے، وہ ایف کے ساتھ ہے۔ تو ہم جو انگلی ایف پر رکھتے ہیں اسی کے ذریعے ہم جی کو پریس کریں گے، اور ادھر جو جے پر ہم انگلی رکھتے ہیں اس کے ذریعے ایچ کو پریس کریں گے۔ دیکھیے کیسے، اے، ایس، ٹی، ایف، سیمی کولن، ایل، کے، جے۔ اب ہم نے اگر جی کو پریس کرنا ہے تو ہم ایسے پریس کریں گے جی، اگر ایچ کو پریس کرنا ہے تو ہم ادھر ایچ پر پریس کریں گے ایچ۔ اس وجہ سے جی اور ایچ کو اگر ہم نے پریس کرنا ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے، جو ساتھ والی انگلی ہے یعنی ایف ہے، یہ ایف بالکل جی کے ساتھ ہے، تو جو ایف جس انگلی سے پریس کرتے ہیں اسی کے ذریعے ہم جی کو پریس کریں گے، یہ جی۔ اور ادھر جے ہے، جے کے ساتھ ایچ ہے، تو ایچ کو بھی ہم اس انگلی سے پریس کریں گے، اس طرح ایچ کو پریس کرنا ہے۔ اب یہ نہیں کرنا کہ آپ نے اس انگلی کے ذریعے ادھر پریس کرنا ہے یا اس انگلی کے ذریعے ادھر پریس کرنا ہے، آپ نے ایسا کبھی بھی نہیں کرنا۔ جو انگلی بتائی جا رہی ہے آپ نے ادھر ہی پریس کرنا ہے، اور پھر کیا کرنا ہے کہ جیسے ہی آپ نے وہ بٹن پریس کر لینا ہے تو دوبارہ واپس اپنی جگہ پر آ جانا ہے، کیونکہ اسی وجہ سے تو اس کو ہوم روز کہتے ہیں۔ جیسے اب آپ ایچ پریس کرنا ہوتا ہے، آپ کیا کریں گے، ایچ کو پریس کریں گے، پھر دوبارہ جی پر، پھر جی کو پریس کرنا ہے تو جی کو پریس کریں گے، پھر ایف پر۔ ایسے نہیں کرنا کہ آپ نے ایچ کو پریس کرنا ہے اور پھر ادھر ہی کھڑے رہیں اور اب کوئی اور بٹن پریس کرنا ہے تو پریس کریں، بلکہ جیسے ہی آپ نے بٹن پریس کیا پھر دوبارہ واپس، جیسے ہی پریس کیا واپس، جیسے ہی پریس کیا واپس، جیسے ہی پریس کیا واپس۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ دوسری بات یہ دھیان رکھنی ہے کہ آپ نے جب کبھی بھی کوئی بٹن پریس کرنا ہے تو آپ نے سب سے پہلے ان انگلیوں کو اپنی جگہ پر فٹ کرنا ہے، یہ ایسے، ان کو ایسے، اور یہ اس طرح۔ اب یہ فٹ ہو گئی، اب آپ نے جی پریس کرنا ہے، جی پریس کریں ایف پر، ایچ پریس کریں واپس جے پر۔ تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ جیسے ہی کوئی بٹن پریس کیا جائے اس کے بعد دوبارہ اپنی جگہ پر واپس آ جانا ہے، کیونکہ اس کو ہوم رو کہتے بھی اسی وجہ سے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس کی پریکٹس کیسے کرنی ہے۔ پریکٹس کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ نے یہ اپنی جگہ پر انگلیاں رکھ لینی ہے، یہ انگوٹھے ادھر رکھ لینا ہے۔ اب آپ نے کہاں شروع کرنا ہے، اے سے شروع کرنا، اے، پھر جی کو پریس کریں، پھر ایس کو پریس کریں، پھر جی کو پریس کریں، پھر ڈی کو پریس کریں، پھر جی کو پریس کریں، پھر ایف کو پریس کریں، پھر جی کو پریس کریں، پھر سپیس دیں، پھر یہ سیمی کولن کو پریس کریں، پھر ایچ کو پریس کریں، پھر ایل کو پریس کریں، پھر ایچ کو پریس کریں، پھر کے کو پریس کریں، پھر ایچ کو پریس کریں، پھر جے کو پریس کریں، پھر ایچ کو پریس کریں، اور پھر کیا دیں، سپیس بار دیں۔ تو اس طرح آپ نے بار بار کرنا ہے۔ سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اے کو پریس کرنا ہے، جی کو، پھر ایس کو، جی کو، پھر واپس، ڈی کو، جی کو، پھر واپس، پھر ایف کو، پھر جی کو، پھر واپس، پھر سپیس بار دینی ہے، پھر سیمی کولن دینا ہے، پھر ایل کو پریس کرنا ہے، پھر ایچ کو پریس کرنا ہے، پھر کے کو پریس کرنا ہے، پھر ایچ کو پریس کرنا ہے، پھر جے کو پریس کرنا ہے، پھر ایچ کو پریس کرنا ہے، اور پھر سپیس بار۔ تو اس طرح آپ نے کیا کرنی ہے، اپنی پریکٹس کرنی ہے، اور اس کی پریکٹس آپ نے تقریباً 2 گھنٹے صبح اور 2 گھنٹے شام کرنی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی انسان کوئی کام کرتا ہے تو اس میں محنت نہ کرے تو انسان کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو اگر آپ اس میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو
آپ کو محنت ضرور کرنی ہوگی۔ اس وجہ سے جو انسٹرکشن میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ ان کو فالو کرتے رہیے تو آپ کو 10 دن میں بہت ہی اچھی طریقے سے آپ ٹائپنگ سیکھ جائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اگلے لیکچر سے آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔